लड़कियों का शिकारी पार्ट 26। हम दोनों तैयार हो गए और तैयार होकर ऊपर वाले पोर्शन पर आ गए। जैसे ही हमने दरवाजा खोला और लाइबा को देखा तो हमारे होश उड़ गए, क्योंकि लाइबा इतनी तैयार होकर बैठी थी कि मैं तो देखते ही दंग रह गया। जैन भी आंखें फाड़ फाड़ कर लाइबा को देख रहा था। लाइबा ने दुपट्टा नहीं पहना हुआ था, बालों में कंघा कर रही थी और हल्का सा मेकअप करके बिल्कुल तैयार होकर बैठी थी। जैसे ही हमें अंदर आता देखा तो वो फौरन से खड़ी हो गई और कहने लगी, माजिद आप लोग आ गए? मैंने कहा, हाँ लाइबा, हम लोग आ गए हैं। फिर हम लोग जाकर लाइबा के पास बेड पर बैठ गए और बातें करने लगे। अब क्योंकि हमने दवाई खाई हुई थी, इसलिए 15 मिनट हमने सिर्फ गुजारे थे और हमने 30 मिनट गुजारने थे। अब लाजमी था कि हम 15 मिनट मजीद जो है वो कार्रवाई डालने से पहले गुजारते। फिर मैं जाकर लाइबा के पास बैठ गया और मैंने कहा, लाइबा तुम बहुत प्यारी लग रही हो। जैसे ही मैंने ये कहा तो लाइबा ये सुनकर थोड़ा सा शर्माने लगी और हल्का सा मुस्कुराने लगी। लाइबा दिखने में बहुत खूबसूरत तो थी। लंबा सा कद था, बड़े बड़े बाल थे, छोटी छोटी आंखें थी, पतले पतले होंठ थे और नाक भी पतला था। गाल थोड़े से मोटे थे, मतलब कि दिखने में बहुत खूबसूरत थी और जिस्म के हवाले से भी ना ज्यादा कमजोर थी ना ज्यादा मोटी थी, स्मार्ट सी थी। लाइबा कहने लगी कि माजिद आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। मैंने कहा, बस अच्छा लग रहा हूँ। तो मुस्कुराने लगी, कहने लगी, मेरा मतलब है कि आप बहुत अच्छे लग रहे हैं। मैंने फिर अपने बालों में हाथ फेरा। मैंने कहा कि थैंक यू थैंक यू। मैंने कहा, जैन यार जाके दरवाजे को कुंडी लगा दो। जैन कहने लगा, माजिद यार मेरे घर में कोई नहीं है और अगर कोई आएगा भी तो वो बाहर वाले गेट पर बेल देगा। मैंने कहा, फिर भी यार तुम जाकर दरवाजा बंद कर दो, ये एहतरामन के लिए बोल रहा हूँ, बाकी मुझे भी पता है कि कोई भी नहीं आएगा। इस वक्त फिर जैन मुस्कुराता हुआ उठा और जाकर दरवाजे को कुंडी लगा दी और फिर वो भी आकर लैबा की दूसरी साइड पर बैठ गया। फिर जैन पूछने लगा, लैबा आप कितने अरसे से बस होस्टेस हैं? लैबा कहने लगी कि मैं 2 साल से ये जॉब कर रही हूँ। जैन कहने लगा कि तुम ये जॉब डिजर्व ही नहीं करती। अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे कराची में किसी अच्छी जगह पे सेटिंग करवा सकता हूँ। मेरा ऑफिस है, इसमें भी तुम जॉब कर सकती हो। मैं अपने अब्बू को बोलकर तुम्हें नौकरी पर लगवा सकता हूँ और तुम्हें पैकेज भी अच्छा मिलेगा। आई थिंक 60,000 रुपये तो मिले ही गए, क्योंकि जो पहले एक लड़की जॉब कर रही थी उसको भी 60,000 रुपये मिलते थे और आजकल वो जॉब छोड़कर गई हुई है और हमें एक लड़की की जरूरत भी है। ऑफिस में जिसे ही जहन ने ये बोला तो मैंने देखा कि लाइबा के चेहरे पे खुशी के आसार वाज़ेह नजर आ रहे थे। लाइबा कहने लगी, जी जैन अगर आप बेहतर समझते हैं तो ठीक है, आप बात कर लीजिएगा। मैं जैसे ही घर जाऊंगी, क्योंकि मेरी फैमिली मुल्तान में रहती है, तो मैं उनसे बातचीत करूंगी, फिर मैं आपको बता दूंगी। जैन कहने लगा कि लाइबा आप कब जाएंगी मुल्तान? लाइबा कहने लगी कि कल रात वाली गाड़ी से मैं जाऊंगी, फिर परसों मैं मुल्तान पहुंच जाऊंगी। जैन ने कहा, ठीक है, फिर मैं अपने अब्बू को बता दूंगा, वो भी 2 दिन के बाद आएंगे, मैं उनसे बात कर लूंगा। आप अपने घर वालों से बात कर लें, फिर आप मेरा नंबर ले लीजिएगा, मुझसे पूछ लीजिएगा या फिर आप माजिद को बता दीजिएगा, मैं माजिद को बता दूंगा। मैंने कहा कि यार जैन तुम अपना नंबर भी इसको दे दो, अब अच्छा नहीं लगेगा कि तुम भी मुझे बताओ। ये अब तुम दोनों भी आपस में दोस्त बन गए हो, तो एक दूसरे के नंबर दे दो, एक दूसरे से राब्ते में रहना। जैन कहने लगा, ठीक है माजिद। अब हमें बात करते तकरीबन 30 मिनट से ज्यादा का वक्त गुजर चुका था, आधी रात का वक्त हो गया था। अब मैं थोड़ा उठा और जाके लाइबा के करीब चिपक कर बैठ गया। अब लाइबा थोड़ी सी शर्मा रही थी और सर को झुकाकर बैठी थी। मैंने लाइबा के कांधे पर हाथ रखा, फिर मैंने उसके चेहरे को पकड़कर ऊपर किया और फिर मैंने कहा कि क्या हुआ, तुम इतना शर्मा क्यों रही हो? तो लाइबा कहने लगी, नहीं माजिद ऐसी कोई बात नहीं है।
پھر میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھڑا کیا، پھر میں اس کو اٹھا کر بیڈ پہ لے آیا اور اسے لٹا دیا، اور پھر زین بھی ساتھ آ گیا۔ اب ہم تینوں گیم کھیلنے لگے۔ ہم تینوں نے اپنا سب کچھ بڑے آرام سے اور سکون سے ٹیسٹ میچ کی طرح ہم لوگ کھیل رہے تھے، کیونکہ جلدی ہم تینوں کو نہیں تھی، پوری رات تھی اور ہم تین تھے۔ ہم چاہتے تھے کہ آرام سے اننگز کو لمبا کر کے لے کے چلیں اور ایک لمبی پارٹنرشپ لگائیں۔ کبھی میں اوپر جاتا تو کبھی زین، یہ سلسلہ چلتا رہا۔ 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا تھا اور ہم لوگ آرام تسلی سے بیٹنگ کر رہے تھے، بنا کسی خوف کے۔ اور ہاں، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس کرکٹ میچ میں ہم دونوں سے بڑی کھلاڑی نکلی تھی لائبہ، کیونکہ ہم دوست تھے اور وہ اکیلی ہم دونوں کو کور کر رہی تھی اور اسے ذرا سے بھی ٹینشن نہیں دی۔ حالانکہ 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا تھا اور ہم لوگ ابھی تک بیٹنگ ہی کر رہے تھے۔ اب ایستا ہم نے اپنی سپیڈ بڑھا دی تھی۔ اب لائبہ کا چہرہ بھی کچھ لال پیلا ہو رہا تھا، کیونکہ مسلسل ہم لوگ چھکے پہ چھکا مار رہے تھے، اور اب ٹیسٹ میچ کے بجائے ہم نے T20 کی طرح کرکٹ کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ اب لائبہ کی بولنگ پھیکی پڑ رہی تھی، اب ہم دونوں اس پر حاوی ہو گئے تھے۔ جو حکیم اشرف نے دوائی دی تھی، بہت کمال۔ تقریباً 2 گھنٹے کے بعد ہم لوگ آؤٹ ہو گئے، مطلب 2 گھنٹے سے بھی اوپر چلے گئے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس دوائی میں کتنا اثر ہوگا۔ پہلی اننگ ہماری تمام ہو گئی تھی اور ہم کافی تھک چکے تھے۔ میں بھی نڈال ہو کر گر پڑا اور زین بھی، اور لائبہ کی حالت بھی کچھ ہمارے جیسی تھی۔ کافی دیر بعد ہم لوگ نڈال ہو کر بیڈ پر پڑے رہے۔ پھر میں ہمت کر کے اٹھا اور زین بھی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ زین کہنے لگا کہ تم لوگ یہاں بیٹھو، میں نیچے فریج سے جوس نکال کر لے کر آتا ہوں اور تینوں بیٹھ کر جوس پیتے ہیں۔ اور پھر میں اٹھ کر واش روم چلا گیا، ہاتھ منہ دھو کر واپس آیا تو تھوڑی دیر بعد لائبہ بھی واش روم چلی گئی، وہ بھی ہاتھ منہ دھو کر واپس آ گئی، اور ادھر سے زین بھی ہاتھ منہ دھو کر جوس لے کر اور ساتھ میں 3 گلاس لے کر اوپر آ گیا۔ اب زین نے 3 گلاس میں جوس نکالا، ایک لائبہ کو دیا، ایک مجھے دیا، اور ایک میں وہ خود پینے لگا۔ پورا بڑا جگ جوس کا بھر کے لایا تھا، اور پھر آرام سے ہم تینوں جوس پینے لگے اور باتیں بھی کرتے رہے۔ زین کافی فنی ہے، باتوں میں ہنسا رہا تھا، کہہ رہا تھا ہاں یار ماجد، تم تو بالکل ٹیسٹ میچ کی طرح کھیل رہے تھے یار، میں پھر بھی ون ڈے میچ کی طرح کھیل رہا تھا۔ میں نے کہا ہاں یار زین، تم ہارڈ ہٹر بیٹس مین ہو، اس لیے تم تیز کھیلتے ہو، میں تو ٹیسٹ میچ کی طرح کھیلتا ہوں، میں مصباح الحق کی کاپی 2 ہوں۔ زین کہنے لگے ہاں اس لیے تو تم ٹک کھیلتے ہو، میں تو سیدھا شاہدہ افریدی کی طرح کھیلتا ہوں، شروع میں آ کر بس چند بولے دیکھتا ہوں، اس کے بعد پھر چھکے پہ چھکا مارتا ہوں۔ پھر مجھے اسے اس طرح میں نہیں چاہتا کہ جلدی میچ جیتوں، فنش کروں۔ اس بات پر لائبہ بھی ہنسنے لگی اور میں بھی ہنس رہا تھا۔ ہم تینوں کہکے لگا رہے تھے، آج کی رات ہماری جنت کی راتوں سے کم نہیں تھی۔ اب رات کافی ہو چکی تھی۔ اب میں نے کہا یار میرا تو دوبارہ دل چاہ رہا ہے کہ ایک میچ اور ہو جائے۔ زین کہنے لگا کہ ہاں یار میرا بھی دل چاہ رہا ہے کہ ایک میچ اور کھیلتے ہیں، لیکن کھیلتے T20 کی طرح ہے۔ لائبہ کہنے لگی کہ تھوڑا میرا بھی خیال کر لے، میں بھی آخر ایک انسان ہوں، آپ 2 ہیں اور میں اکیلی ہوں۔ میں نے کہا کہ لائبہ تم پریشان مت ہو، یہ زین ایسے ہی جذباتی ہو کر بول رہا ہے، میں تو ویسے بھی ٹیسٹ میچ کی طرح کھیلتا ہوں، دوسرا مصباح الحق ہوں۔ البتہ یہ زین شاہدہ افریدی ہے، یہ بہت تیز اور لمبے چھکے مارتا ہے، لیکن میں اسے کہتا ہوں کہ یہ اب مگر آرام اور سکون کے ساتھ، تاکہ میچ کھیلنے کا مزہ آئے۔ لائبہ کہنے لگی ٹھیک ہے ماجد، تو پھر آ جاؤ، میں تیار ہوں۔ زین کہنے لگا 1 منٹ رک جاؤ، میں یہ برتن نیچے رکھ کے آ رہا ہوں، پھر میچ شروع کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر زین برتن اٹھا کر نیچے چلا گیا اور ہم لوگ زین کا ہی انتظار کر رہے تھے کہ زین آئے تو دوبارہ میچ شروع کرتے ہیں۔ لائبہ نے کہا کہ ماجد آپ بہت اچھا میچ کھیلتے ہیں، زین سے زیادہ اچھی اننگز آپ کی ہے۔ میں نے کہا اچھا، اس کا مطلب میں زین سے بڑا پلیئر ہوں۔ لائبہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی کہ ہاں اچھے کھلاڑی تو آپ بہت ہیں۔ ہم باتیں کر رہے تھے کہ زین بھی نیچے برتن رکھ کر واپس اوپر روم میں آ گیا تھا اور ہمیں جوائن کر لیا تھا۔ زین کہنے لگا یار جلدی دوسرا میچ شروع کرتے ہیں، پھر صبح نہ ہو جائے، کیونکہ
ابھی والا میچ پہلے میچ سے بھی لمبا ہونے والا ہے اور پھر لائبہ کو سکون بھی کرنا ہے. میرا مطلب ہے سونا بھی تو ہے، کیونکہ رات میں وہ پھر بس پر جا کر ڈیوٹی کرے گی، پھر ساری رات جا کر لوگوں کو دیکھنا ہوتا ہے. بیچاری تھک جائے گی. میں نے کہا ہاں یار یہ بات تو ہے. لائبہ نے کہا بس یہ آخری میچ کھیل لیں پھر میں بھی فریش ہو کر سو جاؤں گی. ناظرین ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ناول کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے کمنٹ باکس میں پارٹ نیکسٹ لکھیں یا جو آپ کا